ادرو نا جی ਸਤਾਨ ਮਿਲ ਗਿਆ ਓਏ ਇਹ ਉੱਤੇ ਕਰਤ ਵੀ ਜਾਣਾ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਕਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਪਾਰਟੀ ਫੋਕਲ ਪਹਿਲਵਾਨ ਆਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿੱਚ ਕਰੂੰ ਫੋਕਲ ਪਹਿਲਵਾਨ ਸਾਡਾ ਪਾਰਟੀ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ਜੀ ਮੋਸਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਕੀ ਜਾਣਾ ਮੋਸਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ تصویر لوا لیں بچے ادھر چکر لا ہاں تو بعد علی جا علی تو بعد چلایا اتنے بہ جائے چلو تصویر لوا بنا رہا میں اندر ہوئی اندر ہوئی اتھے ہی اندر ہوئی ہو بھائی تھلے یار تھی سارے بٹھا دو اپنی اپنی دافی چ اپنی اپنی دافی چ بھائی ہو یار اپنی اپنی دافی چ بھائی ہو یار جی علی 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 بچ چل آ گیا چل بس سائڈ دے یار سائڈ پہ جو چل علی لت پا یار سائڈ دے ہوئی ہو یار ادھر ویخ ادھر ادھر باس نو مل چل فرج چل کوئی گل نہیں فیٹ ٹالا فیٹ ٹالا کوئی گل نہیں چلو بے وقوف علی تسلی نال
چل اری بالے ڈھاوے دا ساری بات علی علی ٹنگی پا ٹنگی پا ٹنگی او یار سائیڈ دے بھائیو نہیں ہمارا ساری بابا پانچ واری آ رہی ہے سائیڈ دے اوئے اٹھ تو ملون دھن اگے جا کے لے آ نے پھر بھی کھا لے ایک بھائی بچے بھائی ابا استاد کو جا استاد کو جا استاد کو چلو سین اندر ہو سین تو اندر ہو منڈا کتنے منڈا کتنے تصویر تصویر بار پانڈے چکر بھی لائے چلو بھائی استاد کو چل استاد کو چل یار بہو یار استاد ٹک کے بہو کسی پاس سائڈ دے ہو یار استاد جی بٹھا دیو مہربانی ادھر آیا شیما جی وہ کشتی بنا بنا یا چھوٹی کر کے بنا رمضان نہیں ہے جی ہے تو ان کا بچ گلا رمضان کتنے